اب یہ نوحہ میں پیش کر رہا ہوں، جہاں جہاں مومنین ہیں اپنے اپنے تصور آپ میرے ساتھ رکھیں، نوحہ انشاءاللہ مصاب ہوں گے، جہاں جہاں مومنین ہیں بطور خاص ملاحظہ کریں گے تمام مومنین، سنیے گا نوحہ. برچی اکبر جلدا کے میرے دل سے نکالو برچھی، سانس آتی ہے نا جاتی ہے سنبھالو بابا اپنے سی پر توجہ. آئی آبا خدا حافظ و ناصر بابا، ارے لو سلام آخری جاتا ہے مسافر بابا، اب دم دم آخر بابا، اے آپ سے ہوگی ملاقات کبھی پھر بابا، رے آپ کو بابا سنبھالوں تو سنبھالوں کیسے، خود اپنے کلے جیسے نکالوں کیسے، یہ صدا سنتے ہی چلائے شہے جن و بشر، ارے تم تو سب جانتے ہو حال ہمارا دل بر، رے باد عباس کے سیدھی نہیں ہوتی ہے کمر، رے خاک پا گر ہی گئے سبت نبی یہ کہہ کر، تھام لو اٹھ کے تم ہی تھام لو اٹھ کے تم ہی ہاتھ ہمارا اکبر، ہم سے اب بیٹھ کے اٹھا نہیں جاتا اکبر، ہم سے اب بیٹھ کے شابش دنیا کا نوحے کے تین چار بندی آج سے پیش کرتا ہوں. تھا
نام لو اٹھ کے تم ہی تھام لو اٹھ کے تم ہی ہاتھ ہمارا اکبر ہم سے اب بیٹھ کے اٹھا نہیں جاتا آئی آواز حسین اور پکارو بیٹا آئی آواز حسین ٹھوکریں کھاتا ہوں میں مجھ کو سنبھالو بیٹا کس طرف آؤں کہاں پر ہو صدا دو بیٹا کب سے چلاتا ہے یہ باپ کہاں ہو بیٹا تھام لو اٹھ کے تم ہی تھام لو اٹھ کے تم ہی ہاتھ ہمارا اکبر یہ بندہ دولت خاص ملادہ کی جگہ تمام ہو گئے شابش کر کے رخ نہر کی جانب یہ پکارے شبیر لٹنے والی ہے میرے بھائی ہماری جاگی ہو گئی جان کہاں ہائے نبی کی تصویر یہ کسی باپ کو دکھلائے نہ منظر تقدیر تھام لو اٹھ کے تم ہی تھام لو اٹھ کے تم ہی آخری دو بند پیش کر رہا ہوں سنیے گا تمام مومنین یا علی کہتا ہوا خیمے سے میں آیا ہوں سانس اکھڑتی ہے میری تیز اگر چلتا ہوں ساتھ غربت نے بچھوڑا ہے بہت تنہا ہوں عشق بھی آنکھوں میں سب سوکھ گئے پیاسا ہوں تھام لو اٹھ کے تم ہی تھام لو اٹھ کے تم ہی ہاتھ ہمارا اکبر آخری بند بطور خاص لہذا کیجیے گا تمام مومنین مڑ کے خیمے کی طرف پھر یہ صدا دی زینب میرے عابد کو اٹھا اے میری پیاری زینب بڑی مشکل میں ہے اب جان ہماری زینب غم ہے اکبر کا تو ہے فکر تمہاری زینب تھام لو اٹھ کے تم ہی تھام لو اٹھ کے تم ہی ہاتھ ہمارا اکبر مکتے کا بند پیش کر رہا ہوں ملاحظہ کریں گے تمام اگر ٹھوکرے کھاتے ہوئے جیسے بھی آئے آئے
اکبر کو تو چلائے کہ ہائے ہائے، کیسے یہ باپ اٹھا کر تجھے گھر لے جائے، گر کے اکبر کے برابر یہ رضا چلائے، تھام لو اٹھ کے تم ہی زندہ باد زندہ باد، مولا سلامت رکھے آپ تمام حضرات کو، تمام ماتمداروں کو، تمام سننے والوں زندہ باد